سالار صحابہ وہ پہلا خلیفہ، سرکار کا پیارا صدیق ہمارا، ہر سن کا نارا صدیق ہمارا، ہر سن کا نارا صدیق ہمارا، ہر سن کا نارا ہر سنی کا نارا۔ بھائی سارے سنی تو کیا باقی دل میں نعرہ لگا رہے ہیں کیا؟ ہمارے یہاں تو نعرہ باہر لگتا ہے، دل میں تو ورد ہوتا ہے۔ پورا مجمع سوچو تو صحیح، ہم یہاں بیٹھ کر جامع مسجد عیدگاہ میں بیٹھ کر صدیق اکبر کا ذکر کر رہے ہیں سنہری جالیوں میں، میرے آقا کتنے خوش ہو رہے ہوں گے۔ اب جو آقا کو راضی کرنا چاہتا ہے ہاتھ اٹھا کر بولے گا صدیق ہمارا، سرکار کا پیارا صدیق ہمارا، ہر سن کا نارا صدیق ہمارا۔ دنیا صدا ختم تیرا نام رہے گا، دنیا صدا ختم تیرا نام رہے گا، صدیق تیرے نام سے اسلام رہے گا، صدیق سفر۔ ابو بکر ایسے بولنا ہے، سلامت رہے۔ جب ہی آپ لوگ آگے ہیں انشاءاللہ، آپ لوگ ہر میدان میں آگے ہوں گے انشاءاللہ۔ پیچھے والو تم بھی پیچھے نہیں ہوگے انشاءاللہ، تم بھی آگے ہوگے۔ ہاں یہ مسجد کے اندر والے سارے آگے ہیں ماشاءاللہ۔ دعا دیتا ہوں جو دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے پورے ولیوم کے ساتھ دو دفعہ بولے ابو بکر ابو بکر، اللہ کرے پیارے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جائے۔ مصطفیٰ کا ہم سفر، ابو بکر ابو بکر، علی علی نگر نگر، ابو بکر ابو بکر، لٹایا جس نے اپنا گھر، ابو بکر ابو بکر، نہیں ہے جس کو کوئی ڈر، ابو بکر ابو بکر، ہے چرچ جس کے عرش پر، ابو بکر ابو بکر، لگے گا نا